बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो दिलों का हाल बखूबी जानता है। अस्सलामु अलैकुम लिसनर्स, आप सब कैसे हैं? जो दोस्त इस चैनल पर नए आए हैं वो बराए मेहरबानी चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल जाए। प्यारे लिसनर्स, आज मैं आपके लिए लाई हूँ अंबर नाग मारिया सीरीज की किस्त नंबर 25 कातल की तलाश का पहला हिस्सा पेश खिदमत करने जा रही हूँ। तो लिसनर्स, चले चलते हैं कहानी की तरफ। अरसन ने जहरीले नाग को बांसुरी पर लगा दिया। वो जिस वक्त बांसुरी बजाता, नाग अपनी पिटारी में से निकलकर बांसुरी की तरफ आना शुरू कर देता। फिर जब वो बांसुरी बजाना रोक देता तो सांप इसके गिर्द चक्कर लगाने लगता। अरसन यही चाहता था। अब इसके सामने चीन के वलीअहद शहजादे और शहनशाह फमंचू के बेटे को हलाक करने के लिए मैदान साफ था। इसे अगर किसी का इंतजार था तो वो कमाला औरत थी जिसे इसने मलका के खास महल में कनीज बनने के लिए रवाना किया था। कमाला बड़ी मक्कार औरत थी। इसने किसी न किसी तरह चीन की मलका तक रसाई हासिल कर ली। वो मलका के शाही हरम में पहुंच गई। इसने एक ऐसी औरत की सिफारिश दिलवाई जिसकी मलका बड़ी इज्जत करती थी। कमाला ने महल में जाते ही थोड़े ही दिनों में मलका की ऐसी खिदमत की कि वो कमाला के गुण गाने लगी। कमाला ने मलका पर जाहिर कर दिया कि वो इसकी सबसे ज्यादा हमदर्द और वफादार कनीज है। इसने वलीअहद शहजादे को भी अपना कर लिया। वो हर वक्त नन्हे शहजादे को लिए फिरती रहती। एक रोज अरजंग के पास आई और कहने लगी, अरजंग, आधा काम हो गया है, मैंने मलका की खुशनुदी हासिल कर ली है। इस वक्त मलका मुझ पर बड़ा भरोसा करने लगी है। वलीअहद के सिलसिले में मलका किसी पर भरोसा नहीं करती, लेकिन वो मुझ पर भरोसा करती है। मैं घंटों शहजादे के कमरे में इसे गोद में लिए खिलाती रहती हूँ। अरजन ने खुश होकर कहा, ये तो बड़ी अच्छी बात है कि तुमने मुझे खुशखबरी सुनाई। कमाला ने कहा कि इसे जहरीली बांसुरी दे दी जाए ताकि इसे वो शहजादे के पास जाकर बजाया करे ताकि जहरीला सांप इसके कमरे में आकर इसे हलाक कर दे। अरजन ने कमाला को बांसुरी दे दी और कहा, ये एक इमानत है जो मैं तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ, इसे संभाल कर रखना। इसको इस्तेमाल करने से पहले सोच लेना। इसे शहजादे के कमरे में जाकर दिन में कम से कम 10-15 बार जरूर बजाना। इसके बाद जब तुम्हें यकीन हो जाए कि बांसुरी की आवाज़ महल के बाहर जा सकती है तो मुझे आकर खबर देना। फिर मैं सांप लेकर वहां पहुंच जाऊंगा और यूं हम चीन के बादशाह से हुन के लोगों का बदला ले लेंगे। कमाला ने बांसुरी छुपाते हुए कहा, अब मैं तुम्हें इतला करने आऊंगी कि सांप लेकर आ जाओ। मैं तुम्हारी राह देखूंगा। कमाला अरजंग से रुखसत होकर सीधी मलका के हरम में पहुंच गई। इसने जाते ही शहजादे के पास बैठकर बांसुरी बजानी शुरू कर दी। नन्हा शहजादा बांसुरी की आवाज़ सुनकर बड़ा खुश हुआ और इसे पकड़ने की कोशिश करने लगा। इतने में साथ वाले कमरे में मलका तक भी बांसुरी की आवाज़ पहुंच गई। वो भी शहजादे के पास आ गई। इसने देखा कि कमाला कनीज शहजादे के पास बैठी बांसुरी बजा रही है और वो इसे बड़ा सुनकर खुश हो रहा है। कमाला ने मलका को अंदर आते देखा तो अदब के साथ उठकर सलाम किया। मलका ने हाथ के इशारे से पूछा, ये बांसुरी तुमने कहाँ से ली है कमाला? कमाला ने झुककर कहा, मलका इस्लामत, मेरी बहन अपने गांव गई थी, वहाँ एक मेला लगा हुआ था जहाँ से वो बांसुरी खरीद लाई। मैंने इससे शहजादे साहब के लिए ये बांसुरी ले ली कि इसे बजाकर शहजादे को खुश करूँगी। देखिए शहजादा बांसुरी की आवाज़ सुनकर किस कदर खुश हो रहा है। मलका ने कहा, हाँ मैंने देखा है, शहजादा बहुत खुश हुआ है और मुझे भी खुशी हुई कि तुम शहजादे का, मेरे प्यारे बेटे का इतना ख्याल रखती हो। कमाला ने कहा, मलका इस्लामत, शहजादे से मुझे इतना ही प्यार है जितना आपको इससे। मेरी हमेशा ये कोशिश होती है कि शहजादा हमेशा खुश रहे। यही वजह है कि मैं ये सुरीली बांसुरी लेकर आई हूँ। मलका ने खुश होकर कमाला को इनाम व इकराम दिया। अब मकार औरत ने अपना ये असूल बना लिया और दिन में 2-3 बार वो शहजादे के पास कमरे में जाती और बांसुरी बजाकर सुनाती और देर तक वहाँ बैठी बांसुरी बजाती रहती। वो चाहती थी कि वलीअहद शहजादा बांसुरी की आवाज़ को पहचानने लग जाए और अगर इस आवाज़ के बाद वो सांप को देख ले तो शोर ना मचा सके। इधर ये हो रहा था, दूसरी तरफ वर्चा तालाब वाले गार में छुपी हुई थी क्योंकि शहजादे पर कातलाना हमले के बाद बादशाह ने वर्षा की जिंदा या मुर्दा गिरफ्तारी का खास हुक्म दे रखा था और फौज इसकी और अरजंग की तलाश में थी। अरजंग जो कि जोगी बाबा का बेस बदलकर शहर में सांपों की कांटे की दुकान खोलकर बैठा हुआ था, इसने कमाला को बांसुरी दे दी थी और अब वलीअहद की मौत का इंतजार कर रहा था। मारिया भी चीन के दारुल हुकूमत की तरफ चली आ रही थी। एक रोज वो दारुल हुकूमत कैथी के इलाके में दाखिल हो गई। रात हो गई थी, इसे प्यास लगी हुई थी। वो शहर से बाहर एक टीले के पास
तालाब देखकर रुक गई। ये वही तालाब था जिसके पहलू वाले गार में वर्षा छुपी हुई थी और जिसे आधी रात के बाद अरजंग खाना देने आया करता था। मारिया ने चारों तरफ देखा। इसे जब इत्मीनान हो गया कि वहाँ कोई नहीं है तो वो घोड़े से नीचे उतर आई। नीचे उतरते ही घोड़ा जाहिर हो गया। मारिया से लेकर तालाब के किनारे आ गई। घोड़े ने जी भर कर पानी पिया। मारिया ने भी पानी पीकर अपनी प्यास बुझाई। अब वो सोचने लगी कि रात कहाँ बसर की जाए। शहर में इसका कोई भी जानने वाला नहीं था। इसके लिए सारा शहर अजनबी था। इसका ख्याल था कि रात के वक्त वो अजनबी शहर में कहाँ जाकर मारी मारी फिरेगी। बेहतर यही है कि वो रात शहर से बाहर किसी जगह बसर कर दे और सुबह के वक्त शहर में दाखिल हो, ताकि इसे मालूम हो सके कि वो क्या कुछ कर सकती है और वो क्या कुछ नहीं कर सकती। इस ख्याल के बाद इसने रात बसर करने के लिए जगह तलाश करना शुरू कर दी। रात का अंधेरा छा रहा था। चांद इस अंधेरे को दूर करने की कोशिश कर रहा था। चांद की हल्की हल्की रोशनी टीलों, तालाबों और मैदानों में फैली हुई थी। दूर मारिया को शहर कहते की धीमी धीमी रोशनियां झिलमिलाती नजर आ रही थी। वो घोड़े को एक जगह बांधकर वो टीले की तरफ आ गई। इसे किसी ऐसी जगह की जरूरत थी जहाँ इसे कोई परेशान न कर सके। इसने टीले के दामन में पत्थरों के पास सोने के बारे में सोचा। फिर वो आगे बढ़ गई। एक जगह इसे झाड़ियाँ दिखाई दी। वो झाड़ियों के पास चली आई। वो किसी ऐसी ही छुपी हुई जगह में रात काटना चाहती थी जहाँ इसे कोई ना देख सके। वो झाड़ियों का हाथ से इधर उधर हटाकर देखने लगी। अचानक एक झाड़ी को इसने परे हटाया तो वो नीचे जमीन में गिर पड़ी। मालूम हुआ कि किसी ने इन झाड़ियों को पत्थरों के ऊपर हाथ से चिपका रखा है। वो जमीन में उगी हुई झाड़ियाँ नहीं हैं। मारिया बड़ी हैरान हुई कि ये किसने ऐसा किया है और अगर ऐसा किया है तो क्यों किया है। किसी को क्या जरूरत पड़ी थी कि इस वीराने में पत्थरों में झाड़ियाँ तोड़कर चिपका दे। मारिया के दिल में इस राज को हल करने का शौक पैदा हुआ। इसने झाड़ियों को इधर उधर हटाना शुरू कर दिया। इसकी हैरत की इंतहा न रही जब इसने देखा कि वहाँ एक गार का छोटा सा दरवाजा है जिसके आगे पत्थर रखे हुए हैं। मारिया ने एक पत्थर हटाकर अंदर जाकर देखा। अंदर अंधेरा ही अंधेरा था। मारिया ने सोचा कि गार खाली है। सोने और रात बसर करने के लिए इससे अच्छी जगह और कोई नहीं हो सकती। वो खुदा का नाम लेकर गार के अंदर दाखिल होगी। अंदर दाखिल होने के बाद इसने गार के मुंह पर दोबारा पत्थर रख दिया और हाथ बाहर निकालकर आगे झाड़ियाँ जमीन से उठाकर फैला दी। इसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि इसके अंदर कोई औरत छुपी हुई है जिसे अरजंग नाम का आदमी रात को खाना देने आता है। मारिया ने इसी वक्त जमीन पर चादर बिछाई और लेट गई। अब वो सोने की कोशिश करने लगी। थोड़ी देर बाद वो ऊँघने लगी। अचानक इसकी आंख खुल गई। इससे यूं महसूस हुआ जैसे कोई जोर से खांसा हो। वो जल्दी से उठकर दीवार के साथ लगकर खड़ी हो गई। इसे यूं महसूस हुआ जैसे बाहर से कोई गार के मुंह से झाड़ियां और पत्थर हटा रहा है। मारिया चौकस और होशियार हो गई। फिर किसी ने बाहर से दीवार के मुंह पर से पत्थरों को हटा दिया। चांदनी अंदर गार में आने लगी। चूंकि वो गायब थी इसलिए इसे तो कोई ना देख सका। मगर मारिया ने देखा कि बाहर से एक मंगोल हुन कोम जैसे आदमी वाला चेहरा, अधेड़ उम्र मगर बड़ा मजबूत आदमी गार के सुराख में अंदर दाखिल हो रहा है। मारिया परेशान सी हो गई कि अब वो क्या करे, अंदर भागे या बाहर जाए। इतने में अरजान गार के अंदर आ गया। इसके हाथ में वर्षा के लिए रोटी और दूध पकड़ा हुआ था। मारिया ने अपना सांस रोक लिया और दीवार के साथ लगकर खड़ी हो गई। अरजान गार के अंदर आकर बाहर हाथ डालकर फिर से पत्थर गार के मुंह पर जमाने लगा और झाड़ियाँ वगैरह चिपकाने लगा। इस काम से फारग होकर वो दीवार के साथ लगी हुई मारिया के करीब से होकर आगे को निकल गया। मारिया बड़ी हैरान हुई कि ये शख्स गार में क्या करने और किससे मिलने आया है। क्या कोई दूसरा शख्स भी गार में छुपा है? मारिया की नींद उचाट हो गई और वो अरजन के पीछे पीछे गार में चल पड़ी। अरजन गार में एक तरफ घूम गया। मारिया भी इसके साथ ही घूम गई। अचानक मारिया का पाँव एक पत्थर से टकरा गया। पत्थर लड़क कर दूर जा गिरा। अरजन एकदम रुक गया। वो हैरानी से आंखें फाड़ फाड़ कर पीछे देखने लगा कि इसका ताक़ुब कौन कर रहा है। ये पत्थर किसने गिराया? वो लपक कर इस जगह आया जहाँ मारिया के पाँव से ठोकर खाकर पत्थर गिरा था। मारिया जल्दी से परे हट गई। अरजान ने जेब से पत्थर निकालकर इसकी चिंगारी रोशन की और बड़े गौर से पत्थरों को देखने लगा, मगर वहाँ तो कोई भी नहीं था। मारिया जरूर एक तरफ हट कर खड़ी थी, लेकिन वो अरजान को नजर नहीं आ रही थी क्योंकि वो तो गायब थी। अरजान ने इधर उधर देखा, जरा गार में पीछे तक भी गया। फिर जब इसे इत्मीनान हो गया कि गार में इसके सिवा कोई नहीं और फिर इत्तेफाक से ये गिरा होगा तो वो आगे चल पड़ा। मारिया दीवार की ओर से निकलकर फिर इसके पीछे पीछे रवाना हो गई। आहर अरजान इस जगह पर आ गया जहाँ इसने जमीन खोद के गार के अंदर एक गार बना लिया था। यहाँ इसने एक पत्थर उठाकर दीवार के साथ ठक ठक की। किसी ने अंदर से भी इसी तरह पत्थर बजाकर ठक ठक की। फिर अरजान ने आवाज़ दी, वर्षा बाहर आ जाओ। अंदर से वर्षा ने आवाज़ से देकर पूछा, ये तुम हो अरजान? हाँ, ये मैं हूँ अरजान।
اس کے ساتھ ہی ورشا نے اندر سے پتھر ہٹا دیا اور باہر نکل آئی۔ ماریا نے دیکھا کہ ایک ادھیڑ عمر کی عورت ہاتھ میں جلتی موم بتی لیے باہر آ گئی۔ ورشا نے موم بتی زمین پر رکھ دی۔ غار میں روشنی ہو گئی۔ ارزنگ نے روٹی نکال کر ورشا کے آگے رکھ دی۔ لو ورشا، کھانا کھا لو، کل میں تمہارے لیے بنا ہوا گوشت لاؤں گا۔ ورشا نے کہا، ارزنگ، آخر میں کب تک اس غار میں قید رہوں گی؟ میں تو یہاں سے تنگ آ گئی ہوں، خدا کرے مجھے اس غار سے نکال کر لے جاؤ۔ ارزنگ نے کہا، ورشا، حالات ابھی بہت خراب ہیں۔ شہنشاہ فمنچو کے سپاہی تمہاری تلاش میں جگہ جگہ چھاپے مار رہے ہیں۔ اگر کسی کو بھی تمہاری بھنک پڑ گئی تو تمہاری لاش کتوں کے آگے ڈال دی جائے گی۔ عقل مندی اسی میں ہے کہ جب تک حالات ٹھیک نہیں ہوتے تم اسی جگہ چھپی رہو۔ جو ہی مجھے موقع ملا میں اسی وقت تمہیں یہاں سے نکال کر لے جاؤں گا۔ ورشا نے کھانا کھاتے ہوئے کہا، جب تک حالات اچھے ہوں گے اس وقت تک میں شاید اس جگہ دم گھٹ جانے سے مر جاؤں گی۔ ارزنگ کہنے لگا، باہر بھی تم زندہ نہیں رہ سکو گی، باہر بھی موت تمہاری تلاش میں پھر رہی ہے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ اپنی جان بچا کر اس غار میں کچھ روز اور چھپی رہو۔ ورشا نے تنگ آ کر کہا، اس سے تو بہتر ہے کہ میں باہر نکل کر چین سے فرار ہونے کی کوشش کروں۔ اگر پکڑی جاؤں گی تو مر جاؤں گی، اگر بھاگ جاؤں گی تو کم سے کم اس غار کی زندگی سے تو نجات مل جائے گی۔ ارزنگ بولا، باہر موت ہی موت ہے ورشا، چین کی سرحدوں کو تم پار نہیں کر سکتی۔ دیواریں چین کے ایک ایک چپے پر سپاہی گشت کر رہے ہیں اور جنگلوں، میدانوں اور بستیوں میں بھی فوج کے دستے تمہاری تلاش میں گشت کرتے پھر رہے ہیں۔ ایک دفعہ تم نے باہر قدم رکھا تو تم فوراً پکڑی جاؤ گی، اس لیے میرا مشورہ یہی ہے کہ حالات سدھرنے تک اسی جگہ بیٹھی رہو، ورنہ میری طرف سے تم بے شک ابھی چلی جاؤ۔ ورشا نے کہا، اگر تم چھپ سکتے ہو اور بیس بدل کر جس شہر میں دشمنوں کے درمیان میں رہ سکتے ہو تو میں کیوں نہیں رہ سکتی؟ ارزنگ نے کہا، میں مرد ہوں ورشا، میں 100 بیس بدل سکتا ہوں، تم عورت ہو، تم نے اگر بیس بدلا بھی تو پکڑی جاؤ گی۔ ورشا نے پوچھا، اچھا اس بات کو چھوڑو، میری قسمت میں جو لکھا ہوگا وہ ہوگا، تم یہ بتاؤ کہ تم کیا کر رہے ہو، تمہاری سازش کس مقام تک پہنچی ہے؟ ارزنگ نے اچانک ایک طرف دیکھا۔ دراصل اس وقت ماریا نے زور سے اپنا ایک کان کھجایا تھا اور اس کی آواز ارزنگ نے سن لی تھی۔ ورشا نے پوچھا، کس کو دیکھنے کی کوشش کر رہی ہو؟ ارزنگ بولا، مجھے شبہ ہے کہ ہمارے علاوہ بھی اس غار میں کوئی ہے۔ ورشا حیرانی سے بولی، کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ ارزنگ نے کہا، ہاں ورشا، اس سے پہلے جب میں تمہارے پاس آ رہا تھا تو میرے پیچھے ایک پتھر گرا تھا، میں نے جب دیکھا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا، اب ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے کپڑوں کے گھسنے کی آواز بھی آئی ہو۔ ورشا بولی، اگر باہر سے غار کا منہ بند تھا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اندر کوئی آ جائے۔ کیا غار کا منہ بند تھا؟ جھاڑیوں اور پتھر اسی طرح لگے ہوئے تھے؟ ارزنگ نے سوچ کر کہا، کبھی لگتا ہے کہ غار کا منہ اسی طرح بند تھا جس طرح کہ میں بند کر گیا تھا، اور کسی وقت شک پڑتا ہے کہ جھاڑیاں ایک جگہ سے کھلی ہوئی تھی۔ ورشا نے کہا، ہائے میں مر گئی، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ اگر کسی نے مجھے یہاں دیکھ لیا تو میں تو مر جاؤں گی، پھر تو مجھے دنیا کی کوئی طاقت نہیں بچا سکتی، دشمن کے سپاہی بڑے آرام سے مجھے پکڑ کر لے جائیں گے۔ ارزنگ نے کہا، میں اٹھ کر ذرا اپنا اطمینان کر لوں۔ ارزنگ اٹھ کر ادھر ادھر ٹٹولنے اور دیکھنے لگا۔ موم بتی اس نے اپنے ایک ہاتھ میں پکڑ رکھی تھی۔ ماریا پر مصیبت آ گئی، وہ کبھی ادھر اور کبھی ادھر ہونے لگی۔ اسے یہ بھی ڈر تھا کہ کہیں اس کے لگنے سے کوئی بھی پتھر نہ پھر گر پڑے، کوئی آواز پیدا نہ ہو جائے۔ ارزنگ موم بتی لے کر جاتا، وہ اس دوسری طرف ہو جاتی۔ وہ اگر چاہتی تو پتھر مار کر اسے گرا سکتی تھی، مگر وہ یہ معلوم کرنا چاہتی تھی کہ یہ کون لوگ ہیں، ورشا نام کی عورت اس غار میں کیوں چھپی ہوئی ہے، اور وہ لوگ کس کے خلاف سازش کر رہے ہیں، اور بادشاہ کی فوج ورشا کے پیچھے کیوں لگی ہوئی ہے۔ آخر جب ارزنگ نے غار کو اچھی طرح ٹٹول کر دیکھ لیا اور جب اسے اطمینان ہو گیا کہ وہاں کوئی دوسرا آدمی موجود نہیں ہے تو وہ ورشا کے پاس آ کر بیٹھ کے اس نے موم بتی پتھروں پر رکھ دی۔ ورشا کی بھی جان میں جان آئی۔ میرا وہم تھا ورشا، یہاں ہمارے سوا کوئی نہیں ہے، تم آرام سے کھانا کھاؤ۔ شکر ہے دیوتاؤں کا، میری تو تم نے یہ کہہ کر جان ہی نکال دی تھی کہ غار میں کوئی اور آدمی بھی موجود ہے۔ ارزنگ نے کہا، میں بھی حیران تھا کہ مجھے ایسا خیال کیوں آیا، یہاں تو ہمارے سوا اور کوئی بھی نہیں آ سکتا۔ ورشا آرام سے روٹی کھانے لگی۔ کھانا کھانے کے بعد دودھ پی کر اس نے ارزنگ سے پوچھا، اچھا اب بتاؤ، تم نے ولی عہد کے خلاف اب کون سی سازش کی ہے؟ ارزنگ نے کہا، یہ میں تمہیں تمہارے کان میں بتاؤں گا، کیونکہ اگرچہ میں نے غار میں اچھی طرح سے اطمینان کر لیا ہے لیکن پھر بھی میں شکی مزاج آدمی ہوں، میں سرگوشی میں بات کروں گا۔ لاؤ اپنا کان ادھر لاؤ۔ ورشا نے کان ارزنگ کے قریب لا کیا۔ ارزنگ نے اس کے کان میں بانسری والا سارا قصہ بیان کر دیا۔ ماریا جٹ
جھک کر اس کے قریب ہو گئی، مگر وہ سوائے بانسری کے لفظ کے اور کچھ نہ سن سکی۔ اس کے قریب آتے ہی ارزنگ نے ماریا کی سانس کو اپنے چہرے پر محسوس کیا۔ اس نے تڑپ کر پوچھا، ورشا یہ تم سانس لے رہی ہو؟ ورشا نے کہا، ہاں میں ہی سانس لے رہی ہوں، بھلا اگر میں سانس نہ لوں گی تو زندہ کیسے رہ سکوں گی؟ ارزنگ نے کہا، لیکن تمہارا سانس مجھے کان کے قریب کیوں محسوس ہو رہا ہے؟ ورشا ہنس پڑی، تم پاگل ہو گئے ہو، حالانکہ غار کی قید میں رہ رہی ہوں اور دماغ تمہارا خراب ہو گیا ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ہی وقت میں دو جگہوں پر سانس لے رہی ہوں؟ ارزنگ نے کہا، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ حالانکہ میں نے صاف صاف کسی کا سانس اپنے گال پر مس ہوتے محسوس کیا تھا۔ ورشا نے کہا، تم آج ہی جا کر کسی حکیم سے اپنے دماغ کا علاج کرواؤ۔ بہرحال میں نے سب کچھ سن لیا ہے، میں تمہاری سازش کے بارے میں بڑی خوش ہوں، تمہارے دماغ کی داد دیتی ہوں، تم نے واقعی بڑی سمجھداری سے کام لیا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اس دفعہ اپنی سازش میں ہم ناکام نہیں ہوں گے، اپنے دشمن کا گلا گھونٹ ہی دیں گے۔ ارزنگ نے کہا، ضرور ضرور، بانسری ہمارے لیے بڑا کام کرے گی، بانسری کی سازش بڑی کامیاب ہو کر رہے گی۔ ورشا نے پوچھا، کیا یہ تمہارا خیال تھا؟ ارزنگ بولا، تو اور کس کا؟ تم کیا سمجھتی ہو؟ میں ایک انتہائی عقل مند اور چلاک آدمی ہوں۔ ورشا نے کہا، یہ تو میں بھی جانتی ہوں کہ تم ایک چلاک آدمی ہو، لیکن عقل مند بھی ہوگے اس کے بارے میں مجھے شبہ ہے۔ ارزنگ کہنے لگا، تم مجھ سے جلتی ہو۔ ورشا بولی، اگر تم عقل مند ہوتے تو یہ کبھی شک نہ کرتے کہ اس غار میں کوئی اور بھی ہے، یا یہ کہ تمہارے قریب آ کر کوئی سانس لے رہا ہے۔ ارزنگ نے گہرا سانس لے کر کہا، ورشا میں تمہیں جھوٹ نہیں کہہ رہا، میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں نے خود کسی کے سانس کو اپنے چہرے پر محسوس کیا ہے۔ ورشا نے زور سے کہکا لگا کر ہنس پڑی، تم جاگتے ہوئے خواب دیکھتے ہو۔ ارزنگ نے کہا، نہیں ورشا، میں نے خواب نہیں دیکھا، میں تمہیں سچ کہہ رہا ہوں، میں نے کسی کی سانس اپنے چہرے پر محسوس کی تھی، یہ تمہارا وہم ہے۔ ہو سکتا ہے میرا وہم ہو۔ ماریا بڑی حیران ہو کہ یہ شخص جس کا نام ارزنگ تھا کس قدر چلاک آدمی ہے، اپنی بات پر اڑا ہوا ہے۔ اگر وہ ٹھیک کہہ رہا ہے تو اس نے واقعی اپنے چہرے پر ماریا کی سانس کو ٹھیک محسوس کیا تھا۔ ماریا اس کے بالکل قریب جھک کر باتیں سننے کی کوشش کر رہی تھی، مگر حیران وہ اس بات پر تھی کہ ارزنگ کس قدر ثابت قدمی سے اپنی بات پر اڑا ہوا تھا۔ وہ اس کی عیاری پر بڑی حیران ہوئی۔ ارزنگ نے اٹھتے ہوئے کہا، اچھا اب میں چلتا ہوں، تم آرام کرو، اگر غار کے اندر قید میں پڑے رہنے کو تم آرام کہتے ہو تو میں آرام کرتی ہوں، تم موت کے منہ سے دامن بچا کر یہاں لیٹی رہو۔ ورشا، باہر موت تمہاری راہ دیکھ رہی ہے، اس زندگی کو غنیمت جانو اور چپ چاپ پڑی رہو، اس کے سوا کر بھی کیا سکتی ہوں؟ میں کل پھر آؤں گا۔ اتنا کہہ کے ارزنگ اٹھا۔ ورشا موم بتی لے کر غار کے اندر چلی گئی۔ غار کے اندر جا کے اس نے غار کے منہ کو پتھروں سے بند کر دیا۔ ارزنگ نے باہر سے بھی پتھر لگا دیے، پھر وہ غار سے باہر نکل گیا۔ باہر سے اس نے بھی غار کے منہ پر پتھر جما کر جھاڑیاں لگا دیں۔ غار میں ماریا اکیلی رہ گئی۔ غار کے اندر جو غار تھا اس میں ورشا بڑے آرام سے لیٹی ہوئی تھی۔ ماریا خاموشی سے ایک طرف پتھروں پر بیٹھ گئی۔ وہ سوچنے لگی کہ کیا کرے۔ اسے ان دونوں کی باتوں سے اتنا تو معلوم ہو گیا تھا کہ وہ شہنشاہ چین کے خلاف کوئی خوفناک سازش کر رہے ہیں، مگر وہ سازش کیا ہے اس کے بارے میں ماریا کو کچھ بھی معلوم نہ ہو سکا۔ ارزنگ اور ورشا نے سرگوشی میں جو بات کی تھی اس میں ماریا نے صرف بانسری کا ایک لفظ سنا تھا۔ بانسری کو وہ شہنشاہ کے خلاف کس طرح استعمال کر سکتے ہیں؟ ماریا بے خبر تھی۔ اس نے یہ بھی سوچا کہ ہو سکتا ہے یہ لوگ ولی عہد شہزادے کو اغوا یا قتل کرنے کے بارے میں کھچڑی پکا رہی ہوں۔ سوال یہ تھا کہ اگر ماریا بادشاہ یا ملکہ کو سازش سے باخبر کر بھی دے تو کیا ہوگا؟ ظاہر ہے ولی عہد کو تو پہلے بھی بڑی احتیاط، حفاظت اور کڑے پہرے میں رکھا ہوگا جب تک یہ معلوم نہ ہو کہ سازش کس قسم کی ہو رہی ہے۔ ملکہ یا بادشاہ کو آگاہ کرنا بیکار تھا۔ اگر ماریا بادشاہ کو ولی عہد کے خلاف ہونے والی سازش سے آگاہ کر دے تو زیادہ سے زیادہ یہی ہوگا کہ ولی عہد کی حفاظت انتظامات زیادہ سخت کر دیے جائیں گے۔ اصل سراغ تو اس بات کا لگانا چاہیے کہ یہ سازش کیوں ہو رہی ہے، کہاں ہو رہی ہے، کون کون اس میں شامل ہے اور اس خطرناک اور قاتل منصوبے پر کب سے عمل شروع ہو رہا ہے۔ ماریا غار میں پتھر کے اوپر بیٹھی یہی سوچتے سوچتے اونگنے لگی، پھر وہ سو گئی۔ کچھ دیر سونے کے بعد اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے دیکھا ورشا غار کے اندر میں سے موم بتی ہاتھ میں لیے باہر نکل رہی ہے۔ ماریا بڑی حیرت سے اسے تکنے لگی۔ ورشا نے باہر آ کر موم بتی ایک پتھر پر رکھ دی اور اس کے بعد کچھ تلاش کرنے لگی۔ کچھ دیر ہاتھ پاؤں مارنے کے بعد اس نے موم بتی اٹھائی اور دوبارہ تہ خانے میں چلی گئی۔ ماریا حیران ہوئی کہ وہ کیا چیز ڈھونڈنے باہر آئی تھی۔ ماریا نے سوچا کیوں نہ وہ اس عورت کو قابو کر کے اس سے اصلیت جان لے۔ یہ عورت بڑی آسانی سے
اس کے قابو میں آ سکتی ہے۔ پھر اس نے سوچا کہ یہ بڑی مکار عورت ہے، ہو سکتا ہے اس کے پاس کوئی مہلک ہتھیار بھی موجود ہو۔ ماریا ابھی سوچ ہی رہی تھی کہ غار کے دروازے پر کسی نے ٹھک ٹھک کی۔ کسی نے باہر سے غار کے منہ پر رکھا ہوا پتھر ہٹایا۔ ماریا نے دیکھا باہر دن نکل آیا تھا اور وہ ایک طرف ہٹ کر کھڑی ہو گئی۔ وہی آدمی یعنی ارزنگ پھر سے اندر آ رہا تھا۔ وہ گھبرایا ہوا تھا۔ اس نے غار میں آتے ہی اندر سے دہانے پر رکھا ہوا پتھر تہانے کے پاس آ کر ورشا کو آواز دی، ورشا، ورشا۔ ورشا بڑی تیزی سے تہانے میں سے باہر نکل آئی۔ کیا بات ہے ارزنگ نے کہا۔ غضب ہو گیا ورشا، میرے خاص جاسوس نے خبر دی ہے کہ بادشاہ کو اس رہائش گاہ کا پتہ چل گیا ہے اور سپاہی تمہاری تلاش کرنے کے لیے محل سے نکل کر ادھر کو دوڑے چلے آ رہے ہیں۔ جتنی جلدی ہو سکے یہاں سے نکل چلو۔ ورشا گھبرا گئی۔ ورشا نے کہا، بڑی بری بات ہوئی، یہاں سے نکل کر میں کہاں جاؤں گی؟ تم جلدی سے یہاں سے نکل جاؤ، بعد میں دیکھ لیں گے۔ ورشا جلدی سے ارزنگ کے ساتھ غار سے باہر نکل آئی۔ ماریا بھی اس کے پیچھے پیچھے باہر آ گئی۔ ارزنگ نے ورشا کو گھوڑے پر بٹھایا اور گھوڑے کو ایڑی لگا کر ایک طرف دوڑ پڑا۔ ماریا بھی گھوڑے پر سوار ہوئی اور ارزنگ کے گھوڑے کے عقب میں چل پڑی۔ ابھی وہ نگاہوں سے اوجھل ہی ہوئے تھے کہ فوج کا ایک دستہ غار کے سامنے آن موجود ہوا۔ انہوں نے غار کے باہر گھیرا ڈال دیا۔ 10-12 سپاہی تلواریں نکال کر غار کے اندر چلے گئے۔ انہوں نے غار کا ایک ایک کونا چھان مارا، مگر ورشا وہاں ہوتی تو انہیں ملتی۔ فوج ناکام ہو کر واپس چلی گئی۔ اس وقت ارزنگ ورشا کو لے کر شہر کی حدود سے کافی دور نکل چکا تھا۔ ماریا بھی ان کے پیچھے پیچھے اپنا گھوڑا لگا رکھا تھا۔ وہ یہ معلوم کرنا چاہتی تھی کہ یہ دونوں کہاں جا کر چھپتے ہیں اور ولی عہد کے خلاف اب کون سی سازش تیار کر رہے ہیں۔ دن چڑھ آیا۔ میدانوں اور گرد کے اونچے اونچے ٹیلوں پر سفید دھوپ چمک رہی تھی۔ ارزنگ ورشا کو لیے گھوڑا دوڑاتے چلا جا رہا تھا۔ ماریا بھی پیچھے پیچھے جا رہی تھی۔ اسی طرح دوڑتے دوڑتے انہیں دوپہر ہو گئی۔ اب وہ ایک چٹیل میدان کو عبور کر کے ایک ایسے علاقے میں آ گئے جہاں جگہ جگہ بے شمار چیڑ کے درخت اگے ہوئے تھے۔ ارزنگ ایک جگہ چھوٹی سی ندی کے کنارے رک گیا۔ اس نے نیچے اتر کر ورشا کو بھی گھوڑے سے اتارا۔ ندی کنارے جھک کر دونوں نے پانی پیا۔ گھوڑے نے بھی پانی پیا اور گھاس چرنے لگا۔ ارزنگ اور ورشا پاؤں پھیلا کر گھاس پر پتھر پر ٹیک لگا کر بیٹھ گئے۔ ماریا نے درختوں کے پیچھے گھوڑا باندھا اور اس کے آگے گھاس ڈالا اور پانی پلایا۔ چھپ کر دونوں کو دیکھنے لگی۔ ارزنگ اور ورشا کچھ دیر آرام کرنے کے بعد وہاں سے روانہ ہو گئے۔ ماریا بھی گھوڑے پر سوار ہو کر ان کے پیچھے چل پڑی۔ ایک بار تو اسے خیال بھی آیا کہ یوں کسی کے پیچھے ماری ماری پھرتی رہے۔ پھر اس نے سوچا کہ یہ ایک ولی عہد شہزادے کی زندگی اور موت کا معاملہ ہے۔ خدا نے ایک مدت کے بعد ملکہ چین کی سنی تھی۔ اس کے گھر ولی عہد پیدا ہوا تھا اور اس کے دن پھرے۔ فمانچو جیسا ظالم بادشاہ بھی اس کی دلجوئی کرنے لگا تھا۔ اگر شہزادے کو کچھ ہو گیا تو ملکہ کی زندگی بھی ختم ہو جائے گی۔ اس لیے ضروری تھا کہ وہ جہاں تک ممکن ہو سکے شہزادے کی زندگی کی حفاظت کرے۔ مگر ورشا اور ارزنگ چلے ہی جا رہے تھے۔ ایک جگہ دریا آ گیا۔ ماریا نے سوچا کہ یہ لوگ دریا کو کس طرح عبور کریں گے، کیونکہ دریا کے اوپر کسی جگہ بھی کوئی پل نہیں تھا، مگر وہ دریا کے پار نہیں جانا چاہتے تھے۔ دریا کنارے خشک چٹانوں کے پیچھے نشیب میں کسی پرانی سرائے کے کھنڈر تھے۔ ماریا سرائے کے ان کھنڈروں کو پہلی بار دیکھ رہی تھی۔ ورشا اور ارزنگ گھوڑوں سے اتر کر اس کھنڈر میں داخل ہو گئے۔ اب وہ اس کی نظروں سے اوجھل ہو چکے تھے۔ ماریا بھی وہاں پہنچ کر رک گئی۔ اس نے خیال کیا کہ ظاہر ہے یہ لوگ اس صحرائے کے پرانے اور ٹوٹے پھوٹے کھنڈر سے باہر تو ہرگز نہیں جائیں گے، ورنہ وہ ادھر آ کر گھوڑوں سے کیوں اتر جاتے۔ چنانچہ اس نے ایک جگہ اپنا گھوڑا باندھ دیا اور سرائے کے کھنڈر میں داخل ہو گئی۔ یہ اگرچہ کوئی پرانی سرائے تھی، مگر کسی زمانے میں بہت بڑی عالی شان سرائے رہ چکی تھی۔ اس کے کھنڈر بتا رہے تھے کہ یہ پہلے وقتوں میں بڑی عظیم الشان سرائے تھی۔ اس کی چار دیواری ڈھہ گئی تھی، ستون برآمدے میں گرے ہوئے تھے، دیواروں میں شگاف پڑے ہوئے تھے، اکثر کمروں کی چھتیں ٹیڑھی ہو گئی تھی۔ ماریا بڑی حیران تھی کہ ارزنگ اور ورشا سرائے کے کھنڈروں میں آ کر کہاں گم ہو گئے۔ وہ انہیں تلاش کرنے لگی۔ ایک جگہ اسے ارزنگ کا گھوڑا بندھا ہوا نظر آیا۔ وہ ایک دیوار کی محراب میں کھڑا جاڑیوں میں منہ مار رہا تھا، مگر ارزنگ اور ورشا غائب تھے۔ وہ کچھ پریشان سی ہوگی کہ وہ لوگ کہاں چلے گئے۔ ماریا نے ان کو ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ وہاں سناٹا چھایا ہوا تھا۔ معلوم ہوتا تھا کہ ادھر برسوں سے کسی انسان کا گزر نہیں ہوا۔ وہ سوچنے لگی کہ یا خدا، دونوں کو زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا، اور وہ دونوں کہاں غائب ہو گئے۔ کسی طرف سے کسی انسان کے چلنے، کھانسنے یا بات کرنے کی آواز تک سنائی نہیں دے رہی تھی۔ وہ کھنڈروں میں گھوم پھر کر پھر اسی جگہ آ جاتی۔ آخر وہ تھک ہار کر ایک جگہ بیٹھ گئی۔ صاف ظاہر تھا کہ ارزنگ ورشا کو کسی تہخانے کے اندر لے گیا ہے۔ اس تہخانے کا سراغ کیسے لگایا جائے، یہ کس طرح معلوم کیا جائے کہ تہخانہ کہاں ہے، اس کا دروازہ کہاں ہے۔ ماریا نے پھر اٹھ کر تہخانے کے دروازے کی تلاش کرنا شروع کر دی۔ اچانک اس کے کانوں میں کسی کے کھانسنے کی آواز سنائی دی۔
یہ ارزنگ کی کھانسنے کی آواز تھی۔ اس نے کان لگا کر سنا، آواز ایک جگہ زمین کے اندر سے آ رہی تھی۔ ماریا نے زمین کے ساتھ کان لگا دیے۔ اب ارزنگ کی باتیں کرنے کی ہلکی ہلکی آوازیں سنائی دینے لگی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ دونوں اسی جگہ زمین کے اندر کسی تہخانے میں موجود ہیں۔ ماریا ادھر ادھر تہخانے کا دہانہ ڈھونڈنے لگی۔ کمال کی بات یہ تھی کہ اس نے چپا چپا چھان مارا مگر اسے کہیں بھی تہخانے کا دروازہ دکھائی نہ دیا، حالانکہ وہ وہیں اسی جگہ موجود تھا۔ مجبوراً ناکام ہو کر ماریا ارزنگ کے گھوڑے کے پاس بیٹھ گئی کہ کب ارزنگ تہخانے سے باہر آتا ہے۔ دیر تک وہ انتظار کرتی رہی، کوئی باہر نہ آیا۔ ماریا تنگ آ گئی۔ اس نے پرانی جگہ پر جا کر ایک بار پھر زمین کے ساتھ کان لگا کر آواز سننے کی کوشش کی مگر اس دفعہ آواز بھی نہیں آئی۔ وہ ناامید ہو کر گھوڑے کے پاس آ کر ٹھہر گئی کہ اس نے ارزنگ کو اینٹوں کے ایک ڈھیر کے پیچھے سے نکلتے دیکھا تو گویا تہخانے کا دروازہ اس ڈھیر کے آس پاس کہیں ہے۔ ارزنگ اکیلا تھا، وہ ورشا کو تہخانے میں اکیلا چھوڑ آیا تھا۔ ماریا تہخانے کی تلاش میں جانے ہی والی تھی کہ اسے خیال آیا کہ کیوں نہ وہ ارزنگ کے مکان کا پتہ چلائے۔ تہخانے کا سراغ تو مل ہی گیا ہے اور وہ یہاں کسی بھی وقت آ سکتی ہے، لیکن ارزنگ کہاں رہتا ہے یہ اسے معلوم نہیں تھا۔ ارزنگ اس عرصے میں گھوڑے پر سوار ہو کر واپس شہر کی طرف چل پڑا تھا۔ ماریا بھی گھوڑے پر سوار ہوئی اور شہر کی طرف روانہ ہوگی۔ کافی دیر گھوڑ سواری کے بعد وہ شہر میں داخل ہو گئی۔ ماریا برابر ارزنگ کا پیچھا کر رہی تھی۔ ارزنگ شہر کے بازاروں میں سے ہوتا ہوا ایک چھوٹے سے چھتے ہوئے بازار میں آ گیا۔ ماریا بھی اس کے ساتھ ساتھ لگی ہوئی تھی۔ اسی تنگ بازار میں ارزنگ کی دکان تھی جس کے پیچھے اس کا مکان بھی تھا۔ اپنی دکان کی ڈیوڑی میں آ کر ارزنگ گھوڑے سے اتر پڑا۔ نوکر نے اس کا گھوڑا تھام لیا۔ ارزنگ مکان کے اندر آ گیا۔ ماریا کے لیے اب یہ پریشانی تھی کہ وہ گھوڑا کہاں باندھے۔ پھر اس نے ارزنگ کے ایک مکان میں داخل ہونے کا خیال چھوڑ دیا۔ اس نے مکان تو دیکھ ہی لیا تھا، چنانچہ وہ واپس پرانی سرائے والے تہخانے کی طرف چل پڑی۔ شہر سے باہر نکلتے ہی اس نے سوچا کہ وہ رات کہاں کھنڈور میں بھٹکتی پھرے گی، کیوں نہ کسی جگہ رات بھر کے لیے ٹھہر جائے، صبح ہونے پر وہ پھر کھنڈر میں چلی جائے گی۔ اب وہی پرانا مسئلہ، ہر رات والا سوال سامنے آ گیا کہ کہاں رات گزاری جائے۔ شہر میں شام کی روشنیاں جھلملانے لگی۔ رات کی آمد تھی۔ ماریا کو بھوک بھی لگ رہی تھی۔ مکانوں کے پاس سے گزرتے ہوئے اسے بنی ہوئی مچھلی کی خوشبو آ رہی تھی۔ ایک بہت خوبصورت مکان کے پاس جا کر وہ رک گئی۔ اسے کچھ اس قسم کا مکان چاہیے تھا جس کے باغ میں وہ اپنے گھوڑے کو باندھ کر چھپا سکے۔ لوگ اس کا گھوڑا چرا کر لے جاتے تھے۔ یہ مکان کسی امیر آدمی کا مکان معلوم ہوتا تھا۔ چار دیواری کے اندر بڑا خوبصورت اور گنجان درختوں والا باغ تھا۔ ماریا گھوڑے پر سوار ایک ایک قدم چلاتی گھوڑے کو باغ کی چار دیواری میں لے گئی۔ یہاں بہت ہی اونچی اونچی جھاڑیاں اگی ہوئی تھی۔ ماریا نے ایک جگہ گھوڑے کو باندھ دیا اور خود مکان کے بڑے دروازے کی طرف آ گئی۔ دروازہ کافی بڑا تھا اور اس کا ایک چھوٹا دروازہ بھی تھا۔ ماریا نے دروازے پر زور سے ہاتھ مارا اور پرے ہٹ کر کھڑی ہو گئی۔ ایک موٹے تازے پھولے ہوئے پیٹ والے چوکیدار نے جلدی سے دروازہ کھولا اور باہر اپنی فٹ بال جیسی گردن نکال کر تلخ آواز میں بولا، کون بدتمیز دروازہ توڑ رہا ہے؟ ماریا نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس کا خیال تھا کہ دروازہ کھلنے پر اسے اتنی جگہ ضرور مل جائے گی کہ وہ اندر داخل ہو سکے، مگر یہ چوکیدار اتنا موٹا تھا کہ اس نے کوئی جگہ ہی نہ چھوڑی تھی۔ اتنے میں چوکیدار نے تڑاک سے دروازہ بند کر دیا۔ ماریا نے دوبارہ آ کر دروازے پر زور سے ہاتھ مارا۔ چوکیدار نے اس دفعہ بڑے غصے سے سر باہر نکالا اور تڑپ کر پوچھا، کہاں ہو تم بدتمیز کے بچے؟ ماریا کو بڑا غصہ آیا کہ یہ موٹا بدتمیز چوکیدار امیر مالک کا بگڑا ہوا ملازم ہے اور اسے خواہ مخواہ گالیاں دے رہا ہے، اسے ضرور مزہ چکھانا چاہیے۔ اس نے قریب جا کر بڑے زور سے موٹے چوکیدار کے سر پر چت لگا دی۔ چوکیدار تو بچکا سا ہو کر رہ گیا کہ یہ چت کس نے ماری ہے۔ ابھی وہ سنبھلنے بھی نہ پایا تھا کہ ماریا نے اسے گردن سے پکڑ کر باہر کھینچ لیا۔ چوکیدار اوندے منہ زمین پر گر پڑا۔ ماریا دروازے میں سے اندر داخل ہو گئی۔ چوکیدار کپڑے جھاڑ کر زمین پر سے اٹھا اور پریشان ہو کر دائیں بائیں دیکھنے لگا کہ یہ کون جن بھوت تھا جس نے اسے کھینچ کر باہر لا پھینکا۔ وہ گھبرا کر جلدی سے مکان کے اندر آ گیا اور دروازہ زور سے بند کر دیا، مگر اس عرصے میں ماریا مکان کے اندر داخل ہو چکی تھی۔ ماریا ایک خوبصورت کمرے کے دروازے پر آ کر رکی۔ یہ دروازہ بھی اندر سے بند تھا۔ اتنے میں ایک نوکر انگوروں اور نارنگیوں سے بڑا ہوا تشت لے کر آیا اور دروازے کی رسی کھینچنے لگا۔ رسی کے کھینچتے ہی دروازہ اندر سے اپنے آپ کھل گیا۔ نوکر اندر داخل ہو گیا۔ ماریا بھی اس کے ساتھ ساتھ اندر چلی گئی۔ اس کمرے میں ایک بھینس جیسی موٹی گردن والی عورت میز پر بیٹھی کھانا کھا رہی تھی۔ کئی نوکرانیاں اس کی خدمت کر رہی تھی۔ کوئی اسے چمچ دے رہا تھا، کوئی سالن پر نمک چھڑک رہا تھا، کوئی اسے پنکھا جھیل رہا تھا۔ موٹی عورت دھڑا دھڑ کھانا کھائے جا رہی تھی۔ ماریا کو تو پہلے ہی بڑی بھوک لگی تھی۔ اس عورت کو وحشیوں کی طرح کھانا کھاتے دیکھ کر اس کی بھوک بھی تیز ہو گئی۔
वो चुपके से मेज के पास जाकर खड़ी हो गई। थालियों में बुना हुआ गोश्त पड़ा हुआ था। मोटी औरत एक एक करके थालियों का गोश्त हड़प कर रही थी। वो एक प्लेट में से बतख की टांग उठाने लगी। मारिया ने हाथ आगे बढ़ाकर पहली टांग उठा ली। इसके हाथ में आते ही बतख की टांग गायब हो गई। मोटी औरत ने जरा गौर से प्लेट को देखा, फिर सर झटक कर दूसरी बोटी उठा ली। वो तीसरी प्लेट में से तीतर की गर्दन उठाने लगी तो मारिया ने आगे बढ़कर इसे भी उठा लिया। तीतर की गर्दन भी गायब हो गई। अब तो मोटी औरत बड़ी परेशान हुई कि आखिर किस्सा कहानी क्या है, ये बार बार बोटियां कहाँ गुम हो रही हैं। इसने चौथी बार एक प्लेट में से गोश्त की बोटी उठाने के लिए हाथ बढ़ाया तो मारिया ने वो बोटी भी उठा ली। मोटी औरत ने गुर्राते हुए कहा, हरामी नौकरानियों, ये मेरी बोटियां कौन उठा कर ले जा रहा है। नौकरानियां तो परेशान होकर एक दूसरे का मुंह तकने लगी। मोटी औरत को एक नौकरानी पर शुबा था कि वही इसकी थाली में से बोटी उचक कर ले जाती है। मोटी औरत ने इस नौकरानी को मारना शुरू कर दिया। वो छड़ी से खाल उधेड़ने लगी। नौकरानी की चीखें निकल गई। मारिया को सख्त गुस्सा आया। इसने हाथ आगे बढ़ाकर मोटी औरत से छड़ी छीन ली और धड़ाधड़ इसे पीटना शुरू कर दिया। मोटी औरत का जिस्म तो आराम कर करके और आला खाने खा कर नरम और नाजुक हो चुका था। इसके बदन पर जो छड़ी पड़ी तो इसकी चीख निकल गई। छड़ी नजर नहीं आ रही थी, मारने वाली भी नजर नहीं आ रही थी, मगर मोटी औरत की खूब मरम्मत हो रही थी। इसने चीख चीख कर आसमान सर पर उठा लिया। तमाम नौकरानियां दहशतज़दा थीं कि आखिर इसे छड़ी से कौन मार रहा है। दूसरे कमरों से और भी लोग वहां आ गए, मगर किसी को पता न चल सका कि इसे कौन पीट रहा है। मारिया ने छड़ी फेंक दी। मोटी औरत का बुरा हाल हो रहा था। लोग इसे उठाकर दूसरे कमरे में ले गए जहां इसका शानदार नरम नरम बिस्तर बिछा हुआ था। इसे बिस्तर पर लटा दिया गया। मोटी औरत बेहोश हो चुकी थी। मारिया भी इसके साथ ही कमरे में आ गई। ये कमरा बड़ा पुरसकून था, बिस्तर भी बड़ा नरम नरम था। मारिया के दिल चाहा कि रात इसी पर बसर करे। एक अरसे से इसे इस किस्म का आरामदेह बिस्तर नसीब नहीं हुआ था। मारिया ने पांव से जूती निकालकर मोटी औरत के बदन पर मारना शुरू कर दिया। वो तो फिर बिलबिला उठी। नौकरानियां बागी बागी आई तो मारिया परे हटकर खड़ी हो गई। मोटी औरत ने कहा, यहाँ जरूर कोई भूत आ गया है। देवताओं के लिए मुझे यहाँ से ले चलो, इस कमरे में मैं नहीं ठहर सकती। एक बुजुर्ग औरत ने इसे तसल्ली देते हुए कहा, बेटी वांग, ये तुम्हारा वहम है, यहाँ कोई भूत नहीं रहता। तुम आराम करो और आंखें बंद करके सोने की कोशिश करो। मोटी औरत बोली, चच्ची, मैं सच कहती हूँ, यहाँ जरूर कोई भूत है। बेटी, तुम सोने की कोशिश करो, तुम्हें अभी नींद आ जाएगी और फिर सब ठीक हो जाएगा। मोटी औरत ने आंखें बंद कर ली और सोने की कोशिश करने लगी। इसे सोता देखकर वो औरतें वहां से उठकर चली गई। मारिया ने सोचा कि इसके आरामदेह बिस्तर पर सोने की ख्वाहिश तो पूरी नहीं हुई। ये कम वक्त मोटी औरत तो सोने की तैयारियां कर रही हैं। मारिया ने अब के क्या किया कि तपाई पर रखा हुआ पानी का गिलास उठाया और मोटी औरत के मुंह पर डाल दिया। वो तो हड़बड़ाकर उठ बैठी और खांसने लगी। सारा पानी इसके हलक, मुंह और कान में, नाक में चला गया था। वो शोर मचाने लगी। मारिया ने पीछे से आकर इसके सर पर जोर से 2 हथड़ मार दी। वो पलंग पर से लड़क कर फर्श पर गिर गई। हाय मर गई, हाय मर गई, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, मैं यहाँ नहीं रहूंगी। और ये कहकर मोटी औरत कमरे में से भागकर बाहर निकल गई। मारिया ने खुदा का शुक्र अदा किया, वो यही चाहती थी। इसके जाते ही मारिया ने अंदर से कमरे की कुंडी चढ़ाई और बिस्तर पर आराम से लेट गई। अचानक किसी ने दरवाजे को अंदर की तरफ धकेला। मारिया ने उठकर कुंडी खोल दी। वही नौकरानी अंदर आई जिसे मारिया ने बचाया था। मारिया ने कहा, मेरे लिए दूध से भरा हुआ जग लो, मैंने तुम्हें मोटी मालकन की मार से बचाया था। मैं एक नेक दिल रूह हूँ, तुम्हें कुछ नहीं कहूँगी, मेरे लिए दूध ले आओ, मुझे बहुत भूख लगी हुई है। नौकरानी चौंक पड़ी कि किधर से आवाज आ रही है। मारिया ने इसे एक बार फिर तसल्ली दी कि वो घबराए नहीं और जो कुछ उसने कहा है इस पर अमल करे। नौकरानी को कुछ हौसला हुआ और वो सर झुकाकर बाहर निकल गई। थोड़ी देर बाद वो दूध लेकर वापस कमरे में आ गई। मारिया ने कहा, दूध का प्याला तपाई पर रख दो। मारिया का ख्याल था कि अगर इसने नौकरानी के हाथ से दूध लिया तो वो डर जाएगी, क्योंकि प्याला मारिया के हाथ में आते ही गायब हो जाता। नौकरानी ने दूध तपाई पर रख दिया। मारिया ने दूध पीकर प्याला वापस तपाई पर रख दिया और कहा, यहाँ बैठ जाओ, ये बताओ कि तुम यहाँ क्या करती हो। नौकरानी फर्श पर पलंग के साथ लगकर बैठ गई। वो हैरान थी कि बिस्तर पर कोई औरत बैठी है और दिखाई भी नहीं दे रही, मगर मारिया की प्यार भरी बातों से इसके अंदर हौसला पैदा हुआ। नौकरानी ने कहा, ऐ नेक दिल रूह, मैं एक गमज़दा औरत हूँ। मेरी सारी उम्र इस मालकन की खिदमत करते गुजर गई, मगर मुझे यहाँ से स्वाय सूखी रोटी और कुछ नहीं मिला। अब मेरी बेटी जवान हो गई है, वो गाँव में है, मुझे इसकी शादी करनी है, मगर मेरे पास फूटी कौड़ी भी नहीं है कि मैं खर्च कर सकूं। मारिया ने पूछा, तुम्हें कितनी रकम चाहिए? नौकरानी ने कहा, अगर 10,000 सिक्के हों तो मैं अपनी बेटी की शादी करके इस
فرض کو پورا کر سکتی ہوں، مگر نہ تو کبھی اتنے پیسے میرے پاس ہوں گے اور نہ کبھی میری بچی کا بیاہ ہوگا۔ ماریا نے کہا، تم فکر نہ کرو بہن، میں تمہاری مدد کروں گی۔ اے نیک دل روح، اگر تم میری کچھ مدد کر سکو تو میں تمہارا یہ احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گی۔ ماریا کہنے لگی، میں کل صبح تمہیں یہ رقم ادا کر دوں گی، پھر تم گاؤں جا کر اپنی بیٹی کی شادی کر لینا۔ نوکرانی ماریا کو دعائیں دیتی چلی گئی۔ ماریا کو سخت نیند آ رہی تھی، وہ سو گئی۔ وہ ساری رات بڑی آرام سے سوئی رہی۔ صبح سویرے اس کی آنکھ کھل گئی کیونکہ باہر مرغ باغ میں بانگے دے رہا تھا۔ اس نے اٹھ کر پہلا کام یہ کیا کہ اپنے کمرے سے نکل کر سیدھی موٹی مالکن کے کمرے میں پہنچ گئی۔ موٹی عورت بڑے مزے سے سو رہی تھی۔ ماریا نے جاتے ہی اس کی ٹانگ پکڑ کر زور سے کھینچی۔ موٹی عورت ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ ماریا نے ڈراؤنی آواز بنا کر کہا، اے سنگ دل عورت، میں تمہارا پیچھا نہیں چھوڑوں گی، میں تمہارا خون پی کر ہی یہاں سے جاؤں گی۔ مجھے بوتو نے کہا ہے کہ تمہارے خون کا پیالہ بھر کر لاؤں، اب تو اپنا جی خون دینے کے لیے تیار ہو جا۔ موٹی عورت کی تو جان ہی نکل گئی۔ اس نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، مجھ پر رحم کرو، میری جان نہ نکالو، میں مر جاؤں گی، میں مرنا نہیں چاہتی۔ ماریا نے کہا، نہیں نہیں، تجھے مرنا ہی ہوگا، میں تیرا خون لینے آئی ہوں، تجھے اپنا خون دینا ہی ہوگا۔ اگر تو نے انکار کیا تو میں دنیا کا سب سے زہریلا سانپ تیرے بستر پر چھوڑ دوں گی، جو تجھے ڈس کر ایک پل میں مار ڈالے گا۔ موٹی عورت چیخ پڑی، رحم کرو، میں تمہارے پاؤں پڑتی ہوں، تم میری جان کے بدلے جو چاہو مجھ سے لے لو، مگر خدا کے لیے میرا خون مت نکالو۔ میرا خون نکالا تو میں مر جاؤں گی۔ ماریا نے کہا، اچھا تو پھر مجھے تم پر ترس آ گیا، اگر تم 50,000 سونے کے سکے لا کر مجھے دے دو تو میں تمہاری جان بخشی کر دوں گی، کیا تم تیار ہو؟ موٹی عورت نے جلدی سے کہا، میں 50,000 سونے کے سکے ابھی لا کر تمہارے آگے ڈھیر کر دیتی ہوں، مگر میری جان بخش دو، کیا تم سکے لے کر یہاں سے چلی جاؤ گی؟ ماریا بولی، ہاں میں سکے لے کر یہاں سے چلی جاؤں گی، مگر شرط یہ ہے کہ ابھی لا کر سونے کے سکے میرے حوالے کر دو۔ موٹی عورت نے کہا، میں ابھی منگواتی ہوں۔ ماریا نے کہا، لیکن خبردار، کسی کو کانو کان خبر نہ ہونے پائے کہ تم سونے کے سکے 50,000 مجھے دے رہی ہو۔ اگر تم نے کسی کو بتایا، کسی کے سامنے اس کا ذکر بھی کیا تو میں تمہارا گلا گھونٹ کر تمہیں ہلاک کر دوں گی۔ نہیں، کبھی نہیں، میں کسی کو نہیں بتاؤں گی، میں کسی سے اس کا ذکر تک نہیں کروں گی۔ تو پھر ابھی جا کر سونے کے سکے لاؤ۔ موٹی عورت بڑی مشکل سے بستر پر سے اٹھی اور کمرے کا پردہ اٹھا کر باہر نکل گئی۔ ماریا ایک تخت پر بیٹھ کر موٹی عورت کا انتظار کرنے لگی۔ کچھ دیر بعد کمرے کا ریشمی پردہ ایک طرف ہٹا اور موٹی عورت ایک تھیلی اٹھائے اندر داخل ہوئی۔ اس نے آواز دے کر پوچھا، اے رحم دل روح، کیا تم کمرے میں ہو؟ ماریا نے فوراً جواب دیا، ہاں میں اندر ہی ہوں، کیا تم سونے کے سکے لے آئی ہو؟ موٹی عورت بولی، یہ 50,000 سونے کے سکے ہیں۔ ماریا نے کہا، انہیں فرش پر رکھ دو۔ موٹی عورت نے سکوں کی تھیلی فرش پر رکھ دی اور خود پلنگ پر چڑھ کر بیٹھ گئی۔ ماریا نے تھیلی اٹھا لی۔ موٹی عورت یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ سونے کے سکوں سے بھری ہوئی تھیلی فرش پر پڑے ایک دم سے غائب ہو گئی ہے۔ ماریا نے کہا، اب تم آزاد ہو، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گی۔ موٹی عورت نے ہاتھ باندھ کر کہا، کیا اب تم کبھی میری جان نہیں لوگی؟ کیا اب میں زندہ رہوں گی؟ ماریا بولی، ہاں میں اب کبھی تمہاری جان نہیں لوں گی، اب تم زندہ رہو گی، مگر میری شرط یاد رکھنا، اگر تم نے بھول کر بھی اس رقم کا ذکر کسی سے کیا تو میں اسی وقت اسی جگہ آ کر تمہاری گردن دبا دوں گی اور تمہیں ہلاک کر دوں گی۔ نہیں، ہرگز نہیں، کسی سے بھی ذکر نہیں کروں گی، میری موت نہیں آئی جو میں کسی سے اس کا ذکر کروں۔ یہ سونے کے سکے اب تمہارے ہیں، تم اس کی مالکن ہو، میں تمہارا شکریہ ادا کرتی ہوں، تم نے میری جان بخشی کر دی۔ اگر تم کہتی کہ یہ سارا مکان اور اس مکان کی ساری چیزیں مجھے دے دو تو میں سب کچھ تمہارے حوالے کر دیتی۔ ماریا نے کہا، نہیں، مجھے تمہارے مکان اور مکان کی بیکار چیزوں کی ضرورت نہیں، جس چیز کی مجھے ضرورت تھی وہ میں تم سے لے کر جا رہی ہوں، اب تم آزاد ہو۔ موٹی عورت نے کہا، مگر اے نیک دل روح، تمہیں ان سکوں کی کیا ضرورت پڑ گئی تھی؟ ماریا نے ڈانٹ کر کہا، خاموش بدتمیز موٹی عورت، اگر پھر کبھی ایسا سوال کیا تو میں تمہاری زبان کھینچ لوں گی، معافی مانگو۔ موٹی عورت نے گڑ گڑا کر کہا، میں معافی مانگتی ہوں، مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہوگی حضور، مجھے معاف کر دو۔ ماریا بولی، بکواس بند کر، اب میں جا رہی ہوں۔ موٹی عورت نے کہا، حضور جاتی دفعہ کوئی نشانی ضرور دیتے جانا تاکہ مجھے معلوم ہو سکے کہ آپ چلی گئی ہیں، آپ کی مہربانی ہوگی اور میری تسلی ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں نشانی دیتی ہوں۔ ماریا نے سونے کی سکوں کی تھیلی اٹھا کر کندھے پر رکھی اور پاؤں سے جوتی نکال کر بڑے زور سے موٹی عورت کی موٹی گردن پر دے ماری۔ وہ تڑپ کر بلبلا اٹھی، ہائے میں مر گئی۔ ماریا نے کہا، یہ ہے میری نشانی، اب میں جا رہی ہوں۔ ماریا مکان کے صحن میں آ گئی۔
अब इसे नौकरानी की तलाश थी, क्योंकि ये सारे सोने के सिक्के मारिया इस नौकरानी को देने वाली थी ताकि वो बड़ी धूमधाम से अपनी बच्ची की शादी करे। सहन में आकर मारिया ने देखा कि नौकरानी पानी का जग लिए बर्चीखाने की तरफ जा रही है। वो भी बर्चीखाने में आ गई। नौकरानी चूल्हे के पास खड़ी कड़ाही में पानी डाल रही थी। वहाँ और कोई भी नहीं था। मारिया ने आहिस्ता से कहा, बहन, मैं तुम्हारे लिए सोने के सिक्के लेकर आई हूँ। नौकरानी ने चौंक कर पीछे देखा, मगर वहाँ कोई नहीं था। मारिया वहाँ मौजूद थी, मगर इसे नजर नहीं आ सकती थी। इसने कहा, ऐ नेक दिल रूह, क्या सचमुच तू सोने के सिक्के ले आई है? हाँ मेरी बहन, सिक्कों की थैली मेरे हाथ में है। मेरे साथ अपने कमरे में आओ ताकि तुम वहाँ से एहतियात कर इसे छुपा कर रख सको। नौकरानी चुपचाप बर्चीखाने से बाहर निकल गई। मारिया इसके साथ गई। नौकरानी मारिया को लेकर मकान के पिछले अपने कमरे में आ गई। ये गरीब सा कमरा था जिसके अंदर सिवाय एक चारपाई के और कुछ भी नहीं था। मारिया ने कहा, ये लो मेरी बहन, सोने की सिक्कों की थैली। मारिया ने थैली चारपाई पर रखी। नौकरानी से खोल कर देखा तो खुशी से इसका चेहरा लाल हो गया। और जब मारिया ने इसे बताया कि ये पूरे 50,000 सिक्के हैं तो उसकी खुशी का कोई ठिकाना ना रहा। इसने कहा, नेक दिल रूह, मैं किस जुबान से तुम्हारा शुक्रिया अदा करूं? तुमने मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया, मगर ये तो बहुत सी दौलत है, मैं इतनी दौलत लेकर क्या करूंगी? मारिया ने कहा, अच्छी बहन, तूने सारी जिंदगी इस मोटी मालकन की खिदमत की है जिसका सिला तुम्हें सिवाय झिड़कियों के कुछ नहीं मिला। ये दौलत लेकर तुम अपने गांव चली जाओ, अपनी बच्ची का ब्याह करवाओ और बाकी जिंदगी आराम से बसर करो। नौकरानी ने डरते डरते पूछा, ये दौलत कहाँ से आई है नेक रूह? कहीं ऐसा तो नहीं कि इस दौलत का मालिक? मारिया ने इसकी बात काटते हुए कहा, इस बारे में तुम बेफिक्र रहो। इस दौलत का मालिक इस दुनिया में कोई नहीं है, ये खुदा ने तुम्हें दी है। तुमसे इसके मतलब कोई भी कुछ नहीं पूछेगा। तुम बेफिक्र होकर इस दौलत को खर्च करो, ये मैं तुम्हें कौल देती हूँ। नौकरानी ने झुककर मारिया का शुक्रिया अदा किया। मारिया ने इजाजत ली और मकान से बाहर निकल आई। जब वो दरवाजे पर पहुंची, बड़े दरवाजे पर वही मोटी गर्दन वाला चौकीदार इस जगह दरवाजा बंद किए खड़ा था। मारिया को शरारत सूझी। इसने चौकीदार के कान में कहा, दरवाजा खोलो, मैं बूत की माँ हूँ। चौकीदार घबरा गया। एक बार पहले भी बूत इसे उठाकर बाहर पटक चुका था। अभी वो कुछ कहने ही वाला था कि मारिया ने जोर से इसकी खोपड़ी पर एक दब लगा दी। चौकीदार वहां से चीख मारकर भाग गया। मारिया ने हंसते हुए दरवाजा खोला और मकान से बाहर निकल गई। चार दीवारी के बाग में से इसने अपने घोड़े को खोला, इस पर सवार हुई और बाहर निकल गई। दिन निकल आने की वजह से शहर में रौनक हो गई। लोग अपने अपने काम पर चले जा रहे थे। मजदूर मजदूरी की तलाश में फिर रहे थे। अब मारिया वहां से सीधी शहर से दूर पुरानी सराय वाले खंडर में पहुंचना चाहती थी ताकि ये मालूम कर सके कि चीन के वलीअहद के खिलाफ क्या खिचड़ी पक रही है। नाश्ता इसने मकान में ही कर लिया था। शहर से दूर जाकर एक जगह इसने घोड़े को घास वगैरह खिलाकर पानी पिलाया और फिर सफर पर रवाना होगी। दोपहर तक वो चलती रही। आखिर वो इस खंडर के पास पहुंच गई। वहां हर तरफ खामोशी और वीरानी छाई हुई थी। कोई गीदड़ भी कहीं नजर नहीं आ रहा था। मारिया ईंटों के इस ढेर के पास आ गई जहां इसने अरजंग को बाहर निकलते देखा था और जहां इसके ख्याल के मुताबिक जमीन के अंदर तहखाने का दरवाजा था। घोड़े को छोड़कर वो ईंटों के ढेर के आसपास तहखाने का दरवाजा तलाश करने लगी। इसे दरवाजा कहीं भी नजर नहीं आ रहा था। वो कुछ नाउम्मीद सी हो गई। इसे ख्याल आया कि इसे गलती लग गई। अरजंग शायद इधर से नहीं आया था। हो सकता है कि इसने वर्षा को किसी और जगह छुपा दिया हो। वो वापस जाने के बारे में सोचने लगी। अभी वो वापसी के मुताल्लिक फैसला कर ही रही थी कि अचानक इसे दूर से घोड़े के टापू की आवाज़ सुनाई दी। मारिया चौकन्नी हो गई। घोड़े के टापू की आवाज़ करीब से करीब हो रही थी। मारिया जल्दी से अपने घोड़े पर सवार हुई और परे हटकर देखने लगी कि कौन आ रहा है। दूर से इसने एक घुड़सवार को देखा जो सराय के खंडर की तरफ चला आ रहा था। घुड़सवार खंडर के करीब आकर रुक गया। मारिया ने इसे झट पहचान लिया। वो अरजंग था। अरजंग के घोड़े के पीछे खाने का तबाक बंधा हुआ था। अरजंग ने रुक कर दाएं बाएं देख कर ये इत्मीनान किया कि कोई इसे देख तो नहीं रहा। जब इसे तसल्ली हो गई कि वो इस जगह अकेला है तो वो आगे चलकर ईंटों के ढेर के पास आ गया। मारिया इसी इंतजार में थी। वो भी इसके पीछे पीछे चल पड़ी। इसके घोड़े के टाप की आवाज़ अरजंग को चौकन्ना कर सकती थी। चुनाचे मारिया खामोशी से घोड़े को कदम कदम चलाती एक टूटी हुई दीवार के पीछे ले गई। यहाँ इसने घोड़े को बांधा और नीचे उतर आई। अब इसका घोड़ा तो जाहिर हो गया था मगर वो गायब थी। वो दबे पांव चलती हुई ईंटों के ढेर के करीब आ गई। अरजंग एक जगह से ईंटें उठा उठाकर दूसरी तरफ रख रहा था। जब वो काफी ईंटें उठा चुका तो नीचे से एक काफी खुला सुराख नमदार हो गया। अरजंग सुराख में दाखिल हो गया। मारिया भी इसके पीछे ही दाखिल होने लगी तो अरजंग ने मुड़कर सुराख को बंद करना शुरू कर दिया। मारिया परेशान होगी
क्योंकि अब अगर वो दाखिल होती तो अरजंग के जिस्म के साथ इसका जिस्म रगड़ खा सकता था। वो पकड़ी जाती। गार के अंदर दाखिल होना इसके लिए मुश्किल हो गया था। इधर अरजंग जल्दी जल्दी सुराख को ईंटों से बंद कर रहा था। मारिया ने सोचा कि कौन सी ऐसी तरकीब की जाए कि अरजंग वहां से थोड़ी देर के लिए हट जाए। वो अभी सोच ही रही थी कि अरजंग सुराख बंद करके वहां से गायब हो गया। वो बड़ी हैरान हुई कि इस मकार और चालाक शख्स ने किस किस जगह छुपने के लिए गार तलाश कर रखे हैं। सवाल ये था कि वो अंदर कैसे दाखिल हो। ज़ाहिर है वर्षा भी अंदर ही थी और अरजंग इसके लिए खाना लेकर आ रहा था। वो खामोशी से एक तरफ होकर पत्थरों में बैठ गई। अगर वो ईंटें निकाल कर अंदर जाती तो अरजंग को शक पड़ सकता था। फिर इसे ख्याल आया कि अगर वो अंदर जाकर दरवाजे को बड़ी एहतियात से बंद करे तो अरजंग को वापसी पर कोई शक नहीं पड़ सकता, क्योंकि बाहर बैठकर इन लोगों का इंतजार करते रहना भी फजूल था। चुनाचे मारिया ने खुदा का नाम लिया और ईंटें हटाकर गार के अंदर दाखिल हो गई। इसने अंदर जाकर बड़ी होशियारी से ईंटें एक एक करके इसी तरह दरवाजे में चुन दी और गार के अंदर आगे को चलने लगी। अंदर एक पहले वाले गार की तरह अंधेरा था। वो आगे चलते हुए घबराने लगी कि क्या खबर वर्षा और अरजंग रास्ते में ही बैठे हों और वो इनसे टकरा जाए। ऐसी सूरत में मारिया का पकड़े जाना यकीनी था। अगर एक बार मारिया को किसी ने पकड़ लिया तो फिर इसका बचकर निकलना मुश्किल था। अरजंग को तो पहले ही शक था कि कोई रूह इसका पीछा कर रही है। थोड़ी देर आगे चलने के बाद मारिया को अरजंग की बातों की आवाज़ सुनाई दी। वो एक जगह रुक कर बातें सुनने लगी। मालूम हो रहा था कि बातें कोई छुप कर रहा है। ये बात से इसको तसल्ली हो गई कि अरजंग और वर्षा इसके रास्ते में नहीं बैठी हैं, बल्कि किसी चार दीवारी के अंदर छुप कर बातें कर रहे हैं। वह दोनों की बातें सुनने लगी। आवाज़ तो साफ सुनाई दे रही थी लेकिन लफ्ज़ समझ में नहीं आ रहे थे। वैसे भी वो दोनों धीमी आवाज़ में बातें कर रहे थे। ये आवाज़ें गार की एक दीवार के पीछे से आ रही थी। मारिया इस दीवार के साथ लगकर खड़ी होगी। इसने ये मालूम करने की सरतोड़ कोशिश की कि वहाँ कौन सी ऐसी जगह है जहाँ किसी बटन के दबाने से दीवार के गार का मुंह खुल जाए, मगर इसे सख्त नाकामी हुई। दीवार में जगह जगह टटोलने के बाद भी उसे वहाँ कोई बटन नहीं मिला। मारिया नामीद होकर बैठ गई। दोनों की बातें सुनने की इसने लाख कोशिश की मगर इसके पल्ले कुछ भी नहीं पड़ रहा था। मारिया को इतना तो पहले ही मालूम था कि वो दोनों वलियत शहजादे के खिलाफ साजिश कर रहे हैं, मगर साजिश क्या थी ये इसे मालूम नहीं था। यही वो मालूम करना चाहती थी और बार बार अपने कान दीवार के साथ लगा देती, लेकिन कुछ भी पल्ले ना पड़ता। काफ़ी देर इनकी बातों की हल्की हल्की आवाज़ें आती रहीं। फिर ये आवाज़ यह हालत बंद हो गई। मारिया समझ गई कि वो लोग बाहर आ रहे हैं। इतने में दीवार अपने आप एक जगह से अलग हुई और अंदर से अरजंग और वर्षा बाहर आ गए। बाहर आकर अरजंग ने वर्षा से कहा, बस अब हर शय अपनी अपनी जगह पर तैयार है, सिर्फ बांसुरी के आने की देर है। जिस रोज़ महल से आहो बकार ओह मातम की आवाज़ें आई, समझ लेना ये बहुत मुश्किल काम हो गया है। मैंने कर दिया है और वली अहद शहजादे को हलाक कर दिया गया है। वर्षा ने पूछा, क्या बांसुरी ने अपना काम शुरू कर दिया है? अरजंग ने कहा, बांसुरी पर हमने एक खास मौसीकी की धुन को इस कदर पक्का कर लिया है कि ये नामुमकिन है कि वली अहद हमारी इस साजिश के जाल से बच कर निकल जाए। वर्षा ने कहा, वो तो सब ठीक है, मगर अब ये सवाल है कि मैं इस अजाब में कब तक पड़ी रहूंगी? मेरे दुखों की रात कब खत्म होगी? मैं इस कब्र से कब बाहर निकलूंगी? अरजंग बोला, मैंने तुम्हें पहले भी कहा था कि तुम्हें सब्र से कुछ दिन यहाँ गुजारने पड़ेंगे। शहर में ही नहीं बल्कि सारे मुल्क में तुम्हारी तलाश जारी है। जगह जगह फौज के सिपाही छापे मार रहे हैं। कोई जगह ऐसी नहीं, कोई गार ऐसा नहीं जहाँ तुम्हारी तलाश नहीं हो रही। इसलिए कुछ देर सब्र करके बैठी रहो। जो ही हालात ज़रा अच्छे हुए मैं यहाँ से खुद तुम्हें निकाल कर ले जाऊँगा। वर्षा बोली, लेकिन अरजंग इस जगह से मुझे खौफ आता है। अरजंग ने पूछा, वो क्यों? ये गार भी तो पहले वाले गारों की ही तरह है, यहाँ से तुम्हें खौफ क्यों आने लगा? ऐसा लगता है कि यहाँ कोई हर वक्त मुझे दिखता रहता है। ये भी तुम्हारा वहम है, यहाँ तो कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता। मैं बाहर से अच्छी तरह देखभाल करके पूरा इत्मीनान करने के बाद अंदर दाखिल होता हूँ। तुम यहाँ बेफिक्र होकर रहो, यहाँ तुम्हें कोई कुछ नहीं कह सकता। खड़ खड़ खड़ा इस आवाज़ ने अरजंग और वर्षा को चौंका दिया। देखा, मैं ना कहती थी कि यहाँ भी कोई हमारा पीछा कर रहा है। ये आवाज़ अब तुमने अपने कानों से सुन ली। खामोश। अरजंग ने दीवार के साथ कान लगा दिए और बाहर गार में किसी के चलने की आवाज़ आ रही थी। वर्षा चीखी, हाय मैं मर गई, ये कोई ज़रूर भूत प्रेत है। देवताओं के लिए मुझे यहाँ से ले जाओ, मैं अब यहाँ एक पल के लिए भी नहीं रह सकती। अरजंग ने फौरन महसूस किया कि ये बात इसे वर्षा के सामने नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि इसका डर जाना एक कुदरती बात थी। अगरचे वर्षा एक चालाक और मकार औरत थी, फिर भी वो एक कमज़ोर दिल औरत थी, और अगर डर कर वो यहाँ से निकल गई तो ज़रूर पकड़ी जाएगी। और फिर अरजंग की भी खबर खैर नहीं थी, क्योंकि वह सिपाहियों के जुल्म और तशद्दुद से घबरा कर ज़रूर बोल पड़ती। इसने जल्दी से कहा, मैं अभी बाहर देख कर आता हूँ। अरजंग दीवार में से गुजर कर बाहर गार में आ गया।
غار کے اندر اس نے چل پھر کر اچھی طرح دیکھا، اسے کہیں بھی کوئی شخص دکھائی نہ دیا، مگر ماریا ایک جگہ چھپ کر کھڑی اسے دیکھے جا رہی تھی۔ ارزنگ واپس دیوار کے اندر آ کر غار کے دوسری جانب آ گیا۔ ورشا نے بےتابی سے پوچھا، کون تھا ارزنگ؟ ارزنگ نے مسکرا کر بولا، تمہارے ساتھ میں بھی پاگل ہو گیا ہوں، بھلا اس خفیہ غار میں کون آ سکتا ہے؟ میں نے پوری تسلی کر لی ہے، وہاں کوئی بھی نہیں ہے۔ تو پھر وہ قدموں کے چلنے کی آواز کیسی تھی؟ یہ محض میرا وہم تھا، مگر مجھے وہ کسی شے کے گرنے کی آواز کیسے سنائی دی؟ میرا خیال ہے وہ غار کی چھت سے کوئی پتھر گرا ہوگا۔ یہ بڑے پرانے غار ہیں، ان کے اندر چھت پر بھی کبھی کبھی پتھر گرتے ہی رہتے ہیں۔ کیا تم سچ کہہ رہی ہو ارزنگ؟ تو اور کیا میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ بھائی تمہارے آگے مجھے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ اچھا تم نے کھانا کھا لیا، اب میں جاتا ہوں، کل اسی وقت پھر تمہارے لیے کھانا لے کر آؤں گا، اور شاید شہزادے کے بارے میں بھی کوئی خبر لاؤں، کیونکہ میرا خیال ہے کمالا مجھے آج نہیں تو کل ضرور سانپ لے کر آنے کا پیغام بھیجے گی۔ ورشا بولی، ارزنگ مجھے تو سچ بڑا ڈر لگتا ہے، میں تمہارے پاؤں پکڑتی ہوں، مجھے یہاں سے نکال کر لے جو، میں یہاں زندہ نہیں رہ سکتی۔ تم تو دیوانی ہوتی جا رہی ہو، بھلا اس وقت میں تمہیں کیسے نکال کر لے جاؤں، اور پھر لے جاؤں بھی تو کہاں، کس جگہ؟ اگر پہلے تم نے اس قسم کے ڈر کا رونا رویا ہوتا تو میں کوئی بندوبست بھی کر لیتا، لیکن اس وقت اچانک کیا ہو سکتا ہے؟ پہلے ہی بڑی مشکل سے تمہیں یہاں تک لایا ہوں، خدا کے لیے مجھے اپنے شہر واپس لے چلو، میں بیس بدل کر تمہارے ساتھ شہر چلتی ہوں۔ یہ غلط بات ہے، تمہیں ضرور کوئی نہ کوئی پہچان لے گا اور تمہارے ساتھ میری جان پر بھی بن پڑے گی۔ میں آدھی رات کے اندھیرے میں تمہارے ساتھ نکل جاتی ہوں، رات کے اندھیرے میں تو ہمیں کوئی نہیں دیکھے گا، احمق عورت۔ رات کے وقت تو شہر کے اندر اور باہر جگہ جگہ فوج کے سپاہی گشت کرتے ہیں، ہر آنے جانے والے سے پوچھ گچھ کرتے ہیں، رات کے وقت تو یہاں سے نکلنا بہت ہی خطرناک ہے۔ تو پھر میں کیا کروں، کدھر جاؤں؟ میرا دل بے حد گھبرا رہا ہے، یہاں تو میں ایک رات بھی اب زندہ نہیں رہ سکتی۔ ارزنگ نے ذرا ڈانٹ کر کہا، بس اب خاموش رہو، اگر تم نے پھر سے نکلنے کا یہاں سے شور کیا تو میں بری طرح پیش آؤں گا۔ تم خاموشی سے اسی جگہ چھپی رہو، میں بھی تمہیں یہاں سے باہر نہیں نکال سکتا، جب وقت آئے گا تو اپنے آپ تمہیں یہاں سے لے جاؤں گا۔ ورشا رونے لگی، تم مجھے ڈانٹ کیوں رہی ہو؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ میں نے تو صرف تم لوگوں اور اپنے قبیلے کے سردار کے لیے اپنی زندگی سخت خطرے میں ڈال لی ہے، ورنہ میں آج ایک آزاد اور باعزت شہری کی طرح زندگی بسر کر رہی ہوتی۔ ارزنگ کو محسوس ہوا کہ اسے غصہ نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ اگر ورشا ناراض ہو گئی اور بدلہ لینے کے لیے اس نے بادشاہ کو سب کچھ بتا دیا تو اس کی کمبختی آ جائے گی۔ بادشاہ ورشا کی تو جان بخشی کر دے گا، مگر ارزنگ کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ اس نے اسے پچکارتے ہوئے کہا، میرا مطلب تمہیں ڈانٹنا نہیں تھا ورشا، میں تو ذرا اس لیے غصے میں آ گیا تھا کہ تمہیں اپنے قبیلے کے لوگوں اور سردار کی عزت کا بھی تو ذرا خیال نہیں، بس تمہیں اپنی جان کی فکر کھائی جا رہی ہے۔ ذرا سوچو تو، جب سردار کو معلوم ہوگا کہ ورشا نے اپنی جان کس قدر مصیبت میں ڈال کر وقت کاٹا اور چین کے ولیعہد کو ہلاک کر کے ہی دم لیا، تو تمہاری کس قدر وطن میں عزت و آبرو ہوگی۔ لوگ تمہیں اپنی دیوی سمجھیں گے، تمہیں اپنے سروں پر بٹھائیں گے، اور اگر انہیں یہ معلوم ہو گیا کہ تم ڈر کر بھاگ گئی اور کام کو بیچ میں ادھورا ہی چھوڑ دیا تو انہیں کس قدر صدمہ ہوگا۔ یاد رکھو، قوم اور قبیلے کا سردار تمہیں کبھی معاف نہیں کرے گا۔ ورشا پر ان باتوں کا بہت اثر ہوا، اس نے کہا، تم ٹھیک کہتے ہو ارزنگ، مجھے گھبرانا نہیں چاہیے، مجھے ہمت سے کام لینا چاہیے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر میں گھبرا گئی تو میری قوم اور قبیلے کا سردار ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گا، لوگ تمہیں ہمیشہ برے نام سے یاد کریں گے۔ نہیں نہیں ارزنگ، میں ایسا نہیں ہونے دوں گی، میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گی، میں حوصلے اور بہادری سے کام لوں گی۔ تم بے شک ابھی چلے جاؤ، میں جب تک حالات اچھے نہیں ہو جاتے اسی جگہ رہوں گی اور اپنی قوم اور اپنے ملک اور سردار کی عزت کے لیے اپنی جان بھی قربان کر دوں گی، مگر پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ ارزنگ نے خدا کا شکر ادا کیا کہ ورشا سیدھے راستے پر آ گئی تھی۔ اس کی سنبھلتی طبیعت کو دیکھ کر اسے تسلی ہو گئی۔ اس نے ورشا کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا، شاباش ورشا بہن، تم نے ثابت کر دیا کہ تم ان قوم کی ایک بہادر اور غیرت مند خاتون ہو، تمہیں اپنے وطن کی نیک نامی اور سردار کی سربلندی اپنی جان سے بڑھ کر عزیز ہے۔ اچھا اب میں جاتا ہوں، کل پھر آؤں گا۔ ٹھیک ہے ارزنگ، تم بے شک جاؤ، میں تمہاری بڑی بہادری کے ساتھ یہاں انتظار کروں گی۔ ارزنگ دیوار کے سوراخ میں سے باہر آیا۔ ماریا اسی جگہ کھڑی دیوار کے ساتھ کان لگائے ان کی باتیں سن رہی تھی۔ ارزنگ کو دیوار کے قریب آتا محسوس کر کے ماریا پرے ہٹ کر کھڑی ہو گئی۔ ارزنگ باہر نکل کر غار میں سے گزر گیا اور اس نے سوراخ کو دوبارہ اینٹوں سے چن دیا۔ پیارے لسنرز، یہاں تک کی کہانی آپ کو کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریے گا، کیونکہ آپ کی رائے میرے لیے بہت قیمتی ہے۔
اس کہانی کا اگلا حصہ بہت جلد لے کر آپ تک حاضر ہو جاؤں گی. تب تک کے لیے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, مجھے سپورٹ کرے گا. پھر ملیں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ.